بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین کرام. تحریک سعود الاولیاء جموں کشمیر کے اہتمام سے آج مرکز سعود الاولیاء پر علماء کرام جو تحریک سے وابستہ علماء ائمہ خطبہ ان کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا. تحریک کے حوالے سے ان کی دینی خدمات کے حوالے سے مزید کام کو منظم اور فعال مستحکم بنانے کے لیے علماء کرام کا اجلاس منعقد ہوا. اور اجلاس کے بعد ہم اس وقت مرکز سعود الاولیاء کے صحن میں ہیں. اللہ کا شکر بہت سارے لوگوں اور احباب کی دینی نہ خواہش تھی کہ تحریک سعود الاولیاء ایک اپنی چینل کا آغاز کرے. ہونا چاہے کہ ایک چینل ٹی وی چینل کے ذریعے جو باضابطہ طور دینی خدمات اور دینی اشاعت میں ہماری معاون مددگار بنے گی. آج کل میڈیا کا دور ہے, آج کل جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے. ان ٹیکنالوجی کو دینی اشاعت و تبلیغ کے لیے استعمال کرنا ہم مناسب سمجھتے ہیں. لہذا عوام کی بھی دینی نے خواہش تھی اپنے احباب کی. اور آج مورخ 16 جون 2019 کو اس تحریک سعود الاولیاء کا جو ٹی ایس اے چینل ٹی ایس اے ٹی وی کا آغاز ہوا ہے. اور مزید اس میں جن چیزوں کی ضرورت ہے ان کے جو تقاضے وہ پورے ہونے بھی باقی ہیں انشاءاللہ, لیکن ابھی فی الحال اس کا آغاز ہوا ہے. اور آج سے اس چینل کو مضبوط اور مستحکم اور فعال بنانے کے لیے کام شروع ہو گیا ہے انشاءاللہ رحمان. اور آئندہ کچھ چیزیں بھی ضرورت ہے تاکہ یہ تمام ٹی ویوں پر بھی یہ چلنی چاہے انشاءاللہ رحمان. اس کے لیے ہمارے آپریٹر اور اس کے جو ذمہ دار ہیں ان کے ساتھ بات چل رہی ہے. تو بہرحال آج ہمارا بس وہی مقصد ہے, انما الاعمال بالنیات, تمام اعمال کا دار مدار نیتوں پر ہے. نیت ہماری یہی ہے کہ جو تحریک سعود الاولیاء کے دینی خدمات ہیں, تبلیغی دعوتی پروگرام جو ہے, اشاعت جو ہے, مسائل جو ہیں, باقی جو دینی اور عوامی خدمات, اس کے ذریعے سے اس کی تشہیر ہو جائے, اشاعت ہو جائے. اور یہ دینی اور عوامی خدمات میں یہ چینل ہم سب کے معاون اور مددگار بن جائے گی, ایک ذریعہ بن جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس کام میں خلوص دے اور کامیابیاں دے, اور اس پر جو آنے والے پروگرام ہیں وہ ہم سب کے لیے, ملت کے لیے ہدایت اور نجات کا ذریعہ بنے انشاءاللہ. امید ہے چونکہ چینل چلانا کوئی چھوٹا قدم نہیں, چھوٹی بات نہیں ہوتے. اس میں تحریک ایک ایک فرد کے ہمیں بھرپور معاونت کی ضرورت ہے انشاءاللہ. السلام علیکم.